أشهدُ لا إله إلا الله. یہ سلسلہ آسمان سے قائم ہوا ہے. تم خدا سے مت لڑو, تم اس کو نابود نہیں کر سکتے. اس کا ہمیشہ بول بالا ہے. اور یقیناً سمجھو کہ اگر یہ کاروبار انسان کا ہوتا اور کوئی پوشیدہ ہاتھ اس کے ساتھ نہ ہوتا تو یہ سلسلہ کب کا تباہ ہو جاتا ہے.